जी हाँ, हम बात कर रहे हैं दी वन एंड ओनली एक ऐसे इंसान के बारे में जो मुझे लगता है कि लोगों ने वो देखा जो वो देखना चाह रहे थे। कुछ लोगों ने अच्छा देखा जब वो अच्छे तरह नज़र आते थे, जब वो अपने उरूज पर थे, तो कुछ लोगों ने सिर्फ उनके अंदर से बुराई देखी। So yes, today we will be talking about आमिर लियाकत जी एंड मैं हमेशा बोलती हूँ कि आई वॉज ऑलवेज हिज फ़ैन और इन्होंने काफ़ी ट्रेंड शुरू करे थे फ्रॉम रमज़ान ट्रांसमिशन टू गेम शोज़। ये सारी चीज़ें उन्होंने शुरू की थी और इस मोड़ पर मैं इसलिए ये वीडियो बना रही हूँ और दिखा भी रही हूँ कि ये जो छोटा सा फ़ोन होता है ना, जो आपके हाथ में है, मेरे हाथ में, ये किसी की ज़िंदगी में रोशनी जला सकता है तो कभी कभी रोशनी बुझा भी सकता है। सो आज हम बात करेंगे बहुत सारी चीज़ों के बारे में, क्योंकि डिप्रेशन इज़ रियल। मुझे लगता है उनके साथ बहुत दफ़ा नाइंसाफ़ी भी हुई है। जो लोग देखो, दोस्त वो होता है जो अंधेरों में भी साथ होता है आपके साथ, और रोशनी में तो हर इंसान दोस्त बनना चाहता है। तो अब वो इस दुनिया में नहीं है, और जिस तरह आप लोग देख रहे हैं कि काफ़ी सेलिब्रिटीज़ थे जिन्होंने इन पर बहुत सारी तनकीदें, बहुत सारे हार्श वर्ड्स इस्तेमाल करे, मजाक उड़ाया, बहुत सारी चीज़ें करी, आज वही हैं जो बैठ कर बोल रहे हैं कि वो बड़े अच्छे थे। तो क्या पाकिस्तान में लेजेंड बनने के लिए मरना पड़ता है? क्या मरना ज़रूरी है? हम किसी को तब मानते हैं जब बंदा मर जाए, दुनिया से चला जाए, जब इसका कुछ नहीं हो। आई थिंक दिस इज़ एक्चुअली रियली बैड एंड इनकी 3 शादियाँ थी। देखो, मेरा जो एक चीज़ होती है, शादियाँ हर इंसान की एक पर्सनल लाइफ होती है, और वो उन्होंने 3 करी, उन्होंने ऑडी कॉल दुनिया के सामने भी लाए, उस लड़की को कबूल भी किया। लेकिन एक सवाल ये भी है पाकिस्तान की गवर्नमेंट से कि उस लड़की ने, चाहे वो लड़की 15 साल की हो, 18 साल की हो, जितने भी साल की हो, वो लड़की ने अगर इनकी तस्वीरें, जो एक बहुत ही प्राइवेट तस्वीरें निकाली और खुलेआम सोशल मीडिया पर वो चल रही थी, लोग मजाक बना रहे थे, तो आप मुझे बताएं गवर्नमेंट ने इस चीज़ पर स्टैंड क्यों नहीं लिया? अगर यही चीज़, लेट्स पुट इट रिवर्स, अगर यही चीज़ किसी औरत के साथ होता तो वो बहुत सारे हैशटैग्स आ जाते, बंदे को जेल जाना पड़ता। तो ये सारी चीज़ें आई थिंक दैट हमने खुद ये चीज़ें बिल्डअप करवाई। हम एक एक कर कर एक इंसान के ऊपर बोझ डालते रहते तनकीदों का, चाहे वो कुछ भी हो। एंड ये एक आदत है हमारी कौम में कि जब किसी एक का तमाशा चल रहा होता है, हम उस तमाशे को रोकते नहीं हैं, लेकिन हम तमाशबीन बनकर तालियां बजाना शुरू कर देते हैं। तो दिस इज़ रियली सैड। मेरी उनसे बहुत कम गुफ्तगू होती थी एंड आई वाज ऑलवेज इन टच विद हिम, क्योंकि वो हमेशा मुझे एक चीज़ बोलते थे दैट यू आर ब्रेव। और मुझे जो एक चीज़ लगती है दैट अगर कोई ठरकी होता है ना, तो वो मेरे डीएम्स में ज़रूर नज़र आ जाता है। ठीक है, अगर एक इंसान नहीं है ठरकी तो वो नहीं है। अब एक इंसान मजाकिया टाइप है तो वो है मजाक टाइप। तो आई थिंक दैट लोगों ने आमिर भाई को बहुत ही एक गंदे अंदाज में दिमाग में उनका एक बवाल डाल दिया था, डिप्रेशन हमने इर्द गिर्द डाल दिया था। उनकी आप भी ज़िम्मेदार होंगे अगर आपने उनकी लीक्स देखी, अगर आपने उन लीक्स को प्रमोट भी की, अगर आपने उस लीक्स पर गुफ्तगू भी किया। आई थिंक दैट इज़ वेरी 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 डेंजरस। 90% जिन लोगों के साथ ये होता है, वो लोग ज़्यादातर सुसाइडल पर चले जाते हैं। और बहुत दफ़ा उन्होंने वीडियो भी बनाए और उन्होंने बोला मैं जा रहा हूँ। और लोग क्या बोल रहे थे, आई रिमेम्बर मीशी खान ने बोला कि कब जाओ, दुनिया से तुम चले जाओ। काफ़ी लोगों ने बड़े ऐसे ऐसे हार्श लफ्ज़ इस्तेमाल किए कि हमारे मुल्क को साफ़ करो। सो आई डोंट गेट इट, इस तरह के लफ्ज़ हम क्यों इस्तेमाल करते हैं? ये वॉइस नोट कुछ दिन पहले ही मुझे मिला था, इन्होंने भेजा था। और इस वॉइस नोट में अगर एक डिप्रेशन आपको सुनाई नहीं दे और दुख, तन्हाई सुनाई नहीं दे, देन मैं तो ये बोलूँगी कि आप बस इस
چیز کو سن لیں اور پھر آپ خود بتائیں. میں تو ویسے ہی جا رہا ہوں یہاں سے, 4-5 دن میں چلے جاؤں گا میں یہاں سے ہمیشہ کے لیے, پھر نہیں آؤں گا میں, پھر میں یہاں کبھی نہیں آؤں گا. لیکن یہ میں نے آپ کو بس کہا تھا اپنا خیال رکھیے گا. میں نے تو بہت کچھ یہاں پہ سہا ہے, بہت لوگوں سے سنا ہے, اچھا کر کے بھی, اور اچھا ہی کیا. بس جس نے مجھے نہیں جانا اسے نہیں جانا, جس نے جانا اس نے جان لیا. اپنا خیال رکھیں. آئی تھنک دیٹ دس یہ جو سائنس آ رہی تھی وہ ایک ہوتا ہے کہ وہ اتنے بڑے ایک ہوتا ہے دیٹ ہی از اے ویری بگ مین این M.N.A. وہ ایکچولی لائیو آ کر روئے بھی, اور ہماری قوم اس درد کو سمجھنے کے بجائے ہم میمز بنا رہے تھے, مذاق اڑا رہے تھے. تو پتہ نہیں ہمارے اندر ایک ہے, مجھے لگتا ہے پاکستان کے اندر ایک ہے کہ ہمیں جو انسان رو رہا ہے, جس کے اوپر بہت ساری پریشانیاں ہیں نا, تو ہم اس انسان کو اس انسان کا دکھ درد پر ہمیں خوشی ملتی ہے. تو ہمیں یہ ساری چیزیں بدلنی چاہیے. آئی تھنک ہم آپ کو وہ چھوٹے چھوٹے کلپس بھی دکھائیں گے, لوگ کتنی جلدی بدل جاتے ہیں اور کتنی جلدی آپ پہلے بہت برے انسان ہوتے ہیں, پھر جب انتقال ہو جاتا ہے پھر وہ ایک بڑے اچھے انسان. اور اگر یہ لفظ آپ کے پاس تھے پہلے, تو جب انسان زندہ تھا, جب انسان کو مدد چاہیے تھی, تو وہ لوگ کہاں تھے, وہ لوگ کیوں تھے؟ انہوں نے سب سے بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ کام کیا ہے. ہی واز ون آف دا بگیسٹ پاکستانی اسکالرز ایٹ دا سیم ٹائم. میں تو یہ بول سکتی ہوں دیٹ ہر رمضان میں آئی بلیو ہم انتظار کرتے تھے کہ رمضان میں نا افطاری کھولے تو عامر لیاقت ہمیشہ ٹیلی ویژن پر ہوتے تھے. سو وہ ایک میموری ہے اور وہ ایک میموری زندہ رہے گی. ہر انسان غلطیاں کرتا ہے, اینڈ آئی تھنک اگر ہم دنیا میں ہی لوگوں کو سزا دینا شروع کر دیں تو یہ ایک اچھی بات نہیں ہوگی. سو پلیز اپنے اندر کا ایک ہوتا ہے نا جو ہر انسان سمجھتا ہے, جس کے پاس ایک فون ہوتا ہے, دیٹ اگر آپ نے کسی کی تصویر دیکھ لی تو اس تصویر کو آپ آگے بڑھاؤ, یہ چیزیں بند کرو. گورنمنٹ کو میں یہ بولوں گی دیٹ پلیز ٹیک اے اسٹینڈ. اینڈ ہی از گون. میں آپ کو چند میسیجز دکھاؤں گی. ویری لائولی مین, ویری نائس پرسن, ہمیشہ ہمت دینے والے انسان تھے. ہمیشہ ایسی ڈیئرنگ رہنا, ڈیئرنگ بہت کم لوگ ہوتے ہیں, ہمیشہ ایسے رہنا. لوگ بہت کہیں گے بھلا برا سب کچھ, لیکن انسان وہ ہے جو اس کے دل میں آئے وہ کرے, بس خوش رہو. You can see that یہ انسان ایک بڑے ڈاؤن ٹو ارتھ, ویری نائس اینڈ ڈیسنٹ پرسن. لیکن میں لوگوں کو یہ بولوں گی پلیز وقت ہے بدل جائیں. ہپوکریسی کو جیب میں رکھ لے اور جیب سے ہٹائی دے, مہربانی ہوگی. فار دوز پیپل جن کو لگتا ہے کہ کسی کے اوپر, دیکھو مذاق از اے ڈفرنٹ تھنگ, لیکن ایک انسان رو رہا ہے اور آپ لگاتار اس کا مذاق اڑا رہے ہو, اس پر you guys are just bashing him. I think that was a really bad move. And ہم دعا ہی کر سکتے ہیں. And I think that دنیا نے ان کو اتنا انہوں نے کافی لوگوں کے لیے اچھا کیا ہے. میں نے دیکھا ہے ان کے شوز پر وہ چیریٹی دیتے تھے, وہ کافی لوگوں کو منواتے بھی تھے, کافی کھوئے ہوئے بچوں کو ملواتے بھی تھے. اور ہم وہ ساری چیزیں بھول کر ان کی ایک غلطی کو لے کر ہم نے اتنا بڑا تماشا بنا دیا, اتنا بڑا تماشا بنا دیا کہ خدا نے آئی بلیو ان کو اپنے پاس بلا لیا, کیونکہ یہ دنیا ہی اتنی اذیت سے بھری ہوئی تھی ان کے لیے, کیونکہ کوئی سمجھنے والا ہی نہیں تھا نا. اینڈنگ میں نے ان کی وہ پکچرز دیکھی دیٹ ہی واز ریممبرنگ ہز کڈس. اینڈ آئی تھنک اس ٹائم پر وی شوڈ ہیو انڈرسٹینڈ کہ ایک مرد رو سکتا ہے, ڈپریشن میں جا سکتا ہے, اور اگر ایسا ہوتا ہے تو 99% لوگ زندہ نہیں رہتے. وہ اگر آپ کا دل ٹوٹ جائے نا تو آپ کے پاس جینے کی کوئی وجہ نہیں ہوتی, اور جب ایسا ہو جاتا ہے تو انسان یہ جو زندگی اور موت کی ایک جنگ ہوتی ہے وہ انسان چھوڑ ہی دیتا ہے. So yes guys, this was just a small little video in the memory of him.
میں ہمیشہ ان کی فین تھی, میں نے ہمیشہ ان کو سپورٹ کیا اینڈ ہمیشہ سپورٹ کرتی رہوں گی, کیونکہ مجھے لگتا ہے لوگ مجھے بھی جج کرتے ہیں. تو کبھی کبھی آپ کسی کو جج کر رہے ہوتے ہو نا, وہ انسان اتنا برا نہیں ہوتا جتنا آپ اپنے دماغ میں ایک تصویر بنا کر بیٹھے ہوئے ہوتے ہو. شاید وہ انسان برا ہی نہیں ہوتا, جو چیزیں سوچ کر بیٹھے ہوئے ہوتے ہو نا وہ نہیں ہوتا. اگر کوئی زندہ دل ہے, اس کو مذاق کرنے کی ایک عادت ہے, تو یہ چیزوں کو آپ سمجھیں. اینڈ دس little episode was for you guys to understand that depression is real. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بہت میٹر کرتی ہے, کسی کو زندگی دے دیتی ہے تو کسی سے زندگی چھین سکتی ہے. So yes, take good care of yourself. اللہ حافظ.